جو پیغام ایک اور پیغام ہے آپ کا بھی اور قبلہ خوشدست صاحب رحمت اللہ علیہ ان کا بھی اعلیٰ حضرت صاحب کا بھی ایک اور پیغام توجہ کر خدا کی طلب ہے تو پھر مصطفیٰ سے وفا کیجیے کر خدا کی طلب ہے تو پھر مصطفیٰ سے وفا کی محمد سے وفا تونے تو ہم تیرے یہ جہاں چیز ہے کیا لوگ قلم تیرے گئے کر خدا کی طلب ہے تو پھر مصطفیٰ سے وفا کی جیے اس کا اللہ سے کیا واسطہ اس کا اللہ سے کیا واسطہ جس کو آقا سے نسبت نہیں اس کا اللہ سے کیا واسطہ اس کا اللہ سے کیا واسطہ جس کو آقا سے نسبت اور اس بات کو حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین یہ بولے یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں آ بھی سکتے ہیں وہ اور آ بھی سکتے ہیں بھلا بھی سکتے ہیں وہ اور آ بھی سکتے ہیں کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں جانتے ہیں وہ دل کی سزا مانگنے کی ضرورت نہیں مانگنے کی ضرور اس کا ایمان اس کا ایمان بے نور ہے وہ خدا سے بہت دور ہے اس کا ایمان بے نور ہے شیخ صاحب وہ خدا سے بہت دور ہے شفیع بھائی کون جس کی فاروقی تقدیر میں پنج تن کی محبت نہیں جس کی فاروقی تقدیر میں آپ کا کھڑا کر کے پنج تن کی محبت نہیں جس کی اس کا ایمان اس کا ایمان اس کا ایمان بے نور ہے وہ خدا سے بہت دور ہے جس کی فاروق تقدیر میں پنج تن کی محبت نہیں جس کی فاروق کی تقدیر میں پنج تن کی محبت نہیں حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں جانتے ہیں وہ دل کی صدا مان
सिख जान पीठल मदनी मंथर तो बाल दे बोलो या रसूल अल्लाह या रबी बल्ला या रसूल अल्लाह या रबी बल्ला
سخاوت جاتا ہے دیکھو
यूं जा रहा है जैसे कि कोई घर वाला अपने ही घर जा जवानी से पहले तुम बचपन का पूछो अभी मुस्तफा ने हिलाई है उंगली अभी मुस्तफा ने हिलाई है उंगली अभी ही मुस्तफा ने हिलाई है उंगली Yeah.